मेरे दूसरे चैनल लाइफ इन मक्का पर ना मुझे सुबह कमेंट आता है मेरी सुनीता सिस्टर की जानब से कि भाई मुबारक हो, अल्लाह ताला ने नशीन सिस्टर को ना बेटी दी है। अच्छा, मैं सुबह वाली वीडियो में कह रहा था कि पता नहीं किस तरह के मामलात हैं, क्या हुआ है, नशीन सिस्टर गायब हो गई हैं। उन्होंने कहा कि मैं ब्लॉग नहीं आएंगी, क्योंकि मुझे बरदा सिस्टर के ब्लॉग से पता चला कि इस तरह के मामलात हैं कि नशीन सिस्टर नहीं आएंगी। लेकिन सुबह उनका मैंने कम्युनिटी देखी कि मैं आई एम बैक, जल्द मेरी वीडियो आएगी। तो मैंने कहा अल्लाह खैर करे, जो मामलात थे वो तय हो गए होंगे, अगर कोई मसला मसला था तो वो हल हो गया होगा। लेकिन जैसे मैंने कमेंट चेक किया, मुझे कमेंट किया सुनीता सिस्टर ने, तो मेरे लिए ये बड़ी खुशी की बात थी कि अल्लाह पाक माँ बेटी को सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और अल्लाह पाक उनकी बेटी को इज़्ज़त वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। यूट्यूब पर नशीन सिस्टर की बहनें काफ़ी खुश हैं, भाई भी खुश हैं, हम भी खुश हैं। देखें, औलाद जैसी नेमत जो है ना दुनिया में और कोई नहीं है। औलाद का जैसा कहते हैं कि मीठा मेवा और कहीं पर नहीं है। मैं अक्सर ना आपको बताता रहता था कि हमारे हमसाए में एक भाई हैं, उन्होंने 3 शादियां की औलाद की खातर। पहली उन्होंने शादी की, उनकी औलाद नहीं हुई। फिर उन्होंने दूसरी शादी की, उनकी औलाद नहीं हुई। फिर उन्होंने तीसरी शादी की और अल्लाह ताला की ज़ात का लाख लाख शुक्र है, 4 दिन पहले अल्लाह पाक ने उन्हें बेटे से नवाजा है। अल्लाह पाक ने उन्हें औलाद दी है और बेटा दिया। तो मुझे मेरे घर वालों ने बताया, आपकी भाभी ने मुझे बताया स्पेशली मैसेज करके कि उनके घर बेटा हुआ। तो यकीन करें कि मुझे कसम से इतनी ज़्यादा खुशी हुई, इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि मैं बयान नहीं कर सकता। फिर मैं गया हरम शरीफ में, स्पेशल दुआ की नशीन सिस्टर और उनकी बेटी के लिए भी इंशाअल्लाह ताला जाऊँगा, करूँगा। मैं जाता हूँ हरम शरीफ में तो वहाँ पर बैठकर सबके लिए दुआएं करता हूँ, अपने लिए करता हूँ, आपके लिए, देखने वालों के लिए करता हूँ। अल्लाह पाक मेरी दुआएं आपके लिए कबूल करें, आपकी दुआ मेरे लिए कबूल करें। तो बात कर रहा था कि औलाद की खुशी, औलाद की बहुत बड़ी नेमत होती है जब अल्लाह पाक आपको औलाद देते। और ये बे औलादी का दुख जो है ना, तकलीफ़, ये बंदा वही समझ सकता है जो बे औलाद हो। मुझे कई बहनें कमेंट करती हैं जो मेरी वीडियो देखते हैं ना हरम शरीफ वाली, तो उसके नीचे कसम से कई बहनें कमेंट कर रही होती हैं कि भाई जाना तो हमारे लिए दुआ करना। कई भाई कह रहे होते हैं कि भाई हमारे लिए दुआ करना हरम शरीफ जाकर, कि अल्लाह पाक हमें औलाद की नेमत से नवाजे। तो औलाद की नेमत क्या होती है ये बे औलाद ही जानते हैं। और कई लोग ऐसे होते हैं जो जिनकी औलाद हो जाती है, अल्लाह ताला उनकी एक परफेक्ट लाइफ बना देते हैं। जैसे कि साजिद भाई की थी, उन्होंने दूसरी शादी कर ली। तो कई लोग जो होते हैं वो अपनी वाइफ को छोड़ देते हैं, बच्चों को छोड़ देते हैं। कई मर्द जो है वो ऐसा करते हैं कि किसी और के मोहब्बत में, किसी और के चक्कर में अपनी औलाद और अपनी वाइफ को छोड़ देते हैं। कई मैंने देखा है, कई औरतें जो हैं वो अपनी औलाद को छोड़ देती हैं और फिर इसी औलाद के लिए सिसकती रह जाती हैं। आपने देखा होगा कि जिस तरह यूट्यूब पर भी हमारे सामने एक मिसाल मौजूद है। तो जब आपको अल्लाह ताला औलाद देता है ना, तो उसकी नेमतों की कदर करनी चाहिए। पिछले दिनों मैंने एक न्यूज़ पढ़ी थी जिसमें एक माँ थी 3 बच्चों की, एक बेटा 2 बेटियां। यकीन करें इतने प्यारे वो बच्चे थे। तो उनकी माँ लेकर उन्हें घर से चली गई है। बाप जब घर आया तो वो परेशान हो गया कि मेरे बीवी बच्चे किधर गए हैं। पहले तो उसने इंतज़ार किया हो कि शायद माँ बच्चों को लेकर शॉपिंग के लिए गई होगी, कोई ख़रीदारी वगैरह करने के लिए। लेकिन जब रात को नहीं आए तो वो परेशान हो गया, फिर उन्हें ढूंढने लग गया। फिर पुलिस ने कोई रपट दर्ज करवाई, फिर पुलिस हरकत में आई और ये सारे मामलात देखे दिखाए गए। जब इन्वेस्टिगेशन की तो पता चला कि वो लड़की औरत किसी के साथ भाग चुकी है। फिर उन्हें हीले बहाने से पकड़ा गया और जब उनसे बच्चों के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि बच्चों को तो हमने मार डाला है, बच्चों को तो मार डाला है। ऐसी भी माएँ दुनिया में मौजूद हैं और ऐसे बाप भी मौजूद हैं दुनिया में जो अपनी औलाद का जो है ना वो बुरा सोचते हैं। लेकिन इंसान को अल्लाह पाक ना ज़िंदगी एक बार ही देता है और ये ज़िंदगी सारी जो है ना वो कुर्बानी है। लोग कहते हैं कि मुझे अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जीने का हक़ है। हाँ बिल्कुल, अल्लाह ताला ने आपको आज़ाद पैदा किया है, लेकिन ये है कि आजमाइश यही है कि आप कुर्बानी कैसे देते हैं।
آپ کے بہن بھائی، آپ کے والدین آپ سے قربانی مانگتے ہیں، آپ کے بہن بھائی آپ سے قربانی مانگتے ہیں، آپ کی اولاد مانگتی ہے قربانی، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہی انسان ہے بہترین ہے جو کہ اپنے رشتوں کے ساتھ مخلص ہے۔ تو خیر یہ چیز جو ہے کافی لمبی ہو جائے گی، اور ستارہ سسٹر کے بلاگ پر بھی بات کر لیتے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہوا تھا کہ آج امی بہت زیادہ روئی۔ اب اسی چیز سے ریلیٹڈ پہلے نینا کا بلاگ پر بات کریں۔ نینا بھی جو ہے نا، اس نے ٹائٹل لگا رکھا تھا میرے 3 بوائے فرینڈ، وہاں پر 3 لڑکوں کے درمیان ایک نینا کھڑی ہے، وہ اے آئی سے بنائی گئی پکچر تھی جس میں دکھایا جا رہا ہے، اور پھر ویڈیو کے اندر وہ بتاتی ہے کہ لوگ اکثر مجھے کہتے ہیں، مجھ سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے کتنے بوائے فرینڈ ہیں، تمہارے کتنے بوائے فرینڈ ہیں۔ تو اس نے آ کر بتایا کہ یہ ایک لڑکی کا نام لیا، وہ ساتھ میں بیٹھی ہوئی تھی کہ یہ میری بوائے فرینڈ ہے، ایک دوسری لڑکی کا نام لیا، یہ میری بوائے فرینڈ ہے، پھر تیسری لڑکی کا نام لیا، یہ میری بوائے فرینڈ ہے۔ مطلب لڑکیوں کے نام جو ہے نا لے دے کر اس نے کہہ دیا کہ یہ میرے بوائے فرینڈ ہیں، اور لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں۔ تو دیکھیں یہ اس طرح کی جب آپ کا بیبی موجود ہے، وہی بات آ گئی نا، ان کا بیبی اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے، اور اس کو اس کی ماں لے کر کبھی اسلام آباد بیٹھی ہے، کبھی بھاولپور بیٹھی ہے، کبھی کراچی آ رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ ابھی بہت زیادہ سردی ہے، میں کہیں نہیں جا سکتی، میں یہیں ٹائم سپینڈ کروں گی، اور اس کے بعد علی کو لے کر یہاں سے چلی جائے گی۔ ارے کیوں؟ علی آپ کی ذمہ داری ہے، علی اولاد ہے نینا کی اور شاہ رخ کی، ان کو ہاتھ میں دے نا، انہیں کہیں کہ بھائی اپنا بچہ سنبھالیں، آپ اگر کمائی کر رہے ہیں تو کس کے لیے کر رہے ہیں؟ شاہ رخ کہتا ہے، شاہ رخ میری اتنی ارننگ نہیں ہے، تو بچہ پیدا کرنے کے لیے کس نے بولا تھا؟ میں کرتا ہوں، بہت مشکل سے گزارا کرتا ہوں، گلو کی اسے بڑی فکر ہے، گلو کی ذمہ داری اللہ پاک نے آپ پر نہیں ڈالی ہوئی، آپ کی ذمہ داری ڈالی ہوئی ہے علی کی، اور وہ آپ کا فرض ہے، آپ نے ہر حالت میں پورا کرنا، جو کہ آپ نہیں کر رہے، اپنے فرائض سے چشم پوشی کرنا اور وہ چیزیں کرنا جو کہ آپ کے لیے نہیں بنی، تو یہ ایک بے وقوفی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ نینا کی بھی وہی صورتحال ہے، نینا کا بیٹا پاس آیا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں جا رہی ہوں اگلے مہینے بھی، مطلب عید کے بعد میں مدینہ شریف جا رہی ہوں۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار مدینہ شریف یہ جائے گی، پچھلی بار جب گئی تھی مدینہ شریف، اور کیا ہوا تھا کہ اصغر نے اس وقت میں نے سنا تھا کہ اس سے بات تک نہیں کی تھی، اور جب یہ طرح کے غلط ٹیٹو بنا کر اور یہ کہا کہ مجھے یہ لو بائٹ کس نے کیا ہے، اور اس طرح کی ویڈیو بنانے لگی، اور رات گھر سے باہر رہنے لگی بقول لوگوں کے، تو اصغر نے کہا کہ آپ یہاں سے چلی جائیں، سلمہ نے بھی اس کے آگے ہاتھ جوڑے کہ آپ ہماری بس ہوگی، آپ یہاں سے چلی جائیں۔ تو اس طرح کے معاملات ہوں گے، تو پھر آپ یہ جائے گی وہاں پر، تو کیا وہ یہ نہیں کہیں گے بھائی ہمارے گھر میں ہماری جوان بیٹی ہے؟ تو اگر اس طرح کا بندہ کوئی آئے گا ہمارے گھر میں، تو ہمارے بچوں کی کیا تربیت ہوگی؟ یقین کریں کہ جو والدین ہوتے ہیں نا، آپ بھی والدین ہیں، میں بھی والد ہوں، تو یہ چیزیں جو ہے نا کھٹکتی ہیں، اور جب اولاد جوان ہو جائے، اور جن کا اپنا جیسے کہ دکھایا جاتا ہے کہ لوگ بالکل پھر فکر تو کرنی بنتی ہے، ہر ایک بندہ جو ہے نا جو بھی عزت دار ہوتا ہے، یہاں پر آپ میں کہاں کی کہاں بات لے گا عزت دار، یہ لوگ تو وہ ہیں جو یہاں پر سر عام بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے یہ کیا، بہرحال پھر بھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، جاتی بھی ہے یا نہیں جاتی، جس ٹائٹل لگایا گیا۔ ستارہ سسٹر کی امی جو ہے انہوں نے دکھایا کہ رو رہی تھی، اور رو کس لیے رہی تھی کہ ستارہ کے گھر کی وجہ سے، کہ آپ ان کا گھر آج بلکہ ان کے نام ہو چکا ہوگا، تو یہ تو ویڈیو کل کی تھی نا، آج ان کے نام ہو چکا تھا، یہ آج ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، ستارہ نے بہت بڑی خوشخبری سنا دی ہے، تو ہماری طرف سے ستارہ کو بھی بہت بہت مبارکباد ہو۔ یہ ایک آج راز بھی ریویل ہو رہا ہے، ویسے ستارہ نے کل یہ بلاگ بنایا تھا کہ آج ان کے نام ہے، مطلب کل ہونا ہے نام ان کے گھر، تو مطلب وہ آج تھرسڈے آ چکا ہے، تو ہم یہ راز آج ہی ریویل کر لیتے ہیں۔ ہماری طرف سے بہت بہت مبارک ستارہ سسٹر کو، اور دیکھیں والدین کیا ہوتے ہیں، یہ ستارہ کی امی نے ثابت کیا ہے کہ کیسے وہ دعائیں کر رہی تھی، کیسے رو رہی تھی اپنی اولاد کے لیے۔ تو یہاں پہلے ویڈیو کے شروع میں جو اولاد کی بات کی اور والدین کی تھی، تو اس کا یہی مطلب بنتا ہے ساری چیز۔
پھر سارا نے ایک مووی کی بات کی، مووی کے بارے میں بتایا کہ میں نے ایک مووی دیکھی ہے، وہ اسی طرح کی سٹوری ہے، ایک عورت اور اس کا ہسبینڈ، وہ نا عمران ہاشمی کی مووی ہے، لڑکی کا نام مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے، میں نے مووی نہیں دیکھی، اس کے بارے میں نیوز پڑھی ہے میں نے کہ کس طرح ایک باپ اپنی ضد میں آ کر اپنی بیوی بچوں کو چھوڑ دیتا ہے، اور پھر اس بیوی کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس مرد کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کے بارے میں بتایا جا رہا تھا۔ تو ساری ستارہ کی جو پیار کرنے والی بہنیں ہیں، ستارہ سے یہی کہہ رہی تھی کہ ستارہ کسی پر ڈپینڈنٹ مت ہو، اپنے اخراجات چلانا، اپنے معاملات دیکھنا خود سیکھو، ایسا نہ ہو کہ آپ کے ساتھ بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ بالکل صحیح کہتی ہیں ستارہ کی بہنیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ ایمان میں رکھے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ۔